بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارے ایک بڑے باصلاحیت سید وقار تقوی صاحب کی آرٹ کی ان کے اس فن کی ان کے فن پاروں کی نمائش ہے اور بڑے سارے گریک لوگ بھی آئے ہیں اور حکومتی سطح پر حکومت یونان سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ بھی یہاں ہمارے درمیان موجود ہیں. شاہ صاحب آپ کو پھر ایک پینٹر کو ایک فنکار کو اس کا بڑا مطلب خوشی ہوتی ہے کہ اس کے فن پاروں کی نمائش ہو, تو آپ کو جناب سب سے پہلے تو مبارکباد آج کہ آپ کا دیکھیں یہ کام جو ہے یہ ماشاء اللہ آپ نے جیسے وہ موتی نہیں ہوتے اس طرح آپ نے سجایا ہوا ہے, تو دو چار الفاظ کیا کہیں گے آپ؟ میرے لیے احساس کی بات ہے کہ یورپ میں آپ پورے خوش ہیں ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کی خوشی کو چار چاند لگائے اور ان شاء اللہ آپ مہمانوں سے بھی ملے. ظاہر ہے آرٹسٹ سے پھر وہ تصویریں دیکھتے دیکھتے نا ہر ایک کا دل کرتا ہے, جیسے میں یہ کام ہے یہ دیکھیں پور صاحب بھاوے, جب میں دیکھ رہا تھا تو یہ آرٹسٹ نے سید وقار تقوی صاحب نے یہ بتایا کہ وہ ڈوبتے لوگ ہیں جو آتے ہیں بڑی قسم کرسی کی حالت میں اپنے وطن سے نکلتے ہیں اور نکلنے کے بعد پھر اکثر سمندروں میں ڈوبتے ہیں. یہ ہاتھ جو ہے یہ وہ ہیلپ وارڈ میں نہیں ہوتا مدد کے پکارنے کے حوالے سے, اس طرح یہ اونٹ ہے یہ گھوڑا ہے یہ دیکھیں یہ سارے, اور وہ کارنے میں جب آپ دیکھیں گے آپ نہیں ہیں جو فارمر کے حوالے سے آپ چلتے ہیں یہ دیکھیں. اچھا یہ تقوی صاحب یہ کیا ہے اس کی تھوڑی درویشوں کو بھی آپ نے ماشاء اللہ آپ نے قلم کے ملنگ سے کیا دیں گے. اچھا تو یہ چڑیا ہے ماشاء اللہ یہ اسے بھی میرے ہاتھ کھانا کھلا رہی ہے, یہ پھر آپ نے شہید شکار شکار کا ان کا کلا ہے آج آتے جائے ان کے بہت شاہ صاحب کو خود بھی نہیں پتا یہ ان کے مطلب کترونی اور مختلف ایسے بہت جو ان کے سینئر ترین افراد ہیروز جن کو کہتے ہیں یہ ان کے ہیروز ہیں, اور یہ ہماری آپ کی بہت زیادہ اچھی دوست جانب دہلی ڈپٹی اسپیکر یونان ڈپٹی اسپیکر یونان جناب جی یہ پرائم منسٹر آف یونان جن کو ابھی ویلکم کرنے کے بعد ہم جو ہے ایگزیبیشن میں پہنچے ہیں, دو چار منٹ لیٹ ہوئے ہیں. آج خصوصی طور پر پاکستان کے اتحاد یونان کے لیے یہ اعزاز تھا کہ یونان کے وزیر اعظم جناب الیکسی چیپرا ان کو پاکستان کے منٹری نے ویلکم کیا اور وہاں انہوں نے جو ہے تقریب میں اس کے بعد وہ جی یہ ان کے پریزیڈنٹ ہیں موجودہ یونان کو, اور یہ پرانے ان کے پرانے پینشنر سے لے کر یہ ان کے پاپا سے یہ کلا ہے, اور یہ کلے کے ساتھ یہ ہمارا 23 مارچ کو بھولنا نہیں جناب 23 مارچ آ رہا ہے جلدی جلدی, اور اس کے نیچے بیٹھ کے پتا نا ایک عہد کیا تھا کہ آزاد وطن چاہیے جس کا منشور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاء اللہ جی سید وقار تقوی صاحب کے والد گرامی جنہوں نے ہمیں ان جیسے ایک فنکار بیٹے جو ہے وہ دیے میری خوشی کی بات یہ ہے کہ فاؤنڈر آف پاکستان قائداعظم محمد علی جناح کے ساتھ شاہ صاحب نے اور آپ نے والد گرامی کے ساتھ میری تصویر کو نصب کیا, شاہ صاحب اس کے لیے بڑا شکریہ والی میرا, اور یہ ہمارے اب جناب ہمارے پاکستان کے آج پاکستان کے امید وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب, اور یہ ان کو تو چلے کوئی بات نہیں ادھر دیکھ لیں یا ادھر دیکھ لیں سید جمال حسین بخاری ہاں, تو اس طرح یہ سلسلہ کافی ماشاء اللہ ایک یہ بھی کچھ شاہ صاحب نے بنایا ہے, لیکن اس سے آپ آگے آ جائیے بہت گہرائی میں جانے والا ہے کوئی معاملہ یہ کلا ہے اس طرح, اور ہم جناب دعا کو سید وقار تقوی جو ہے ان کا فن جو ہے ان کے فن کا لوہا جو ہے اس کو ساری دنیا دیکھے بھی مانے بھی. ہم شاہ صاحب بہت زیادہ متاثر ہیں اور آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں, اور میں بحیثیت صدر پاکستان کی میں اتحاد یونان
اگر آپ کو کہیں بھی میری مدد کی معاملت کی ضرورت ہو تو میں انشاءاللہ آپ کی معاملت میں خوشی محسوس کروں گا. ٹھیک ہے شاہ صاحب, آپ دیکھتے ہیں اور مسلسل جو مہمان آئے ہیں ان کو بھی دیکھتے دکھاتے ہیں. بہت زیادہ شکریہ. پلیز اف یو وڈ لائک ٹو سے سم تھنگ اباؤٹ پینٹنگز آف سید وقار تقوی. وقار تقوی تو تفیقو καλή επιτυχία και μακάρι να συγγραφήσει συνέχεια και να συγγραφήσει τον προσωπή. Έτσι ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα λεπτό, μόνο ένα λεπτό, με χέρι μία φωτογραφία με ζωγράφος. Ζωγράφος μας. Από τη Σαργότα. Έτσι. Okay. Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θέλουμε δύο λόγια από κύριο Χρήστο Λαμπά. Που είσαστε ο κύριο Λαμπά και είσαστε όλοι μόνο δύο λεπτά ζητάω γιατί θα δώσουμε ένα κύριε Λάμπρου, κύριε Τσιλόνι, αν έχετε χρόνο. Είμαστε όλοι σήμερα από κοινό. Σας ευχαριστώ. Από ό,τι βράνει τα μάτια. Έτσι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε σε όλους. Welcome to the exhibition. We want to listen from you what you think about this protest and the painting art by Sayyid Waqar Taqvi. Welcome, thank you. I'm very happy to have a painter from Pakistan to join the life of this community here, the Pakistan community, but also the Greek people. We're very delighted to see that our painting is persons, famous from the government, from the people, but also some very special paintings for me that you paint. I can recognize that the high quality of painting and of passion and how you try to express your emotions. Welcome and enjoy your paintings. We appreciate your paintings and thank you very much, Sayyid Waqar Taqvi. جی یہ ہمارے کونسلر ایتھن مسٹر پیتروس کوسٹادینوس ہیں اور انہوں نے اپنے حقیقتاً وہ خیالات ہوتے ہیں نا ہارے کے اور وقار تقوی صاحب کی پینٹنگس کو دیکھ کر تمام گریک نیشنل لوگ جو یہاں موجود ہیں انہوں نے حقیقتاً کہا کہ اس قدر باصلاحیت ایک پینٹر جس کے پاس پیپر نہیں ہے سائلوم نہیں اس قدر تکلیف کے باوجود وہ پینٹنگس کو وہ اپنے فن کو نکھار کے سامنے پیش کر رہے ہیں. بہت شکریہ. Bravo. پٹی جلدی کر.